أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللہ کے نام کے ساتھ جو بے انتہا رحم کرنے والا بن مانگے دینے والا اور بار بار رحم کرنے والا ہے۔ قل اعوذ برب الفلق، تو کہہ دے کہ میں چیزوں کو پھاڑ کر نئی چیز پیدا کرنے والے رب کی پناہ مانگتا ہوں۔ من شر ما خلق، اس کے شر سے جو اس نے پیدا کیا۔ وَمِن شَرِّ غَاسِقٍ إِذَا وَقَب، اور اندھیرا کرنے والے کے شر سے جب وہ چھا چکا ہو۔ وَمِن شَرِّ النَّفَّاثَاتِ فِي الْعُقَد، اور گرہوں میں پھونکنے والیوں کے شر سے۔ وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ إِذَا حَسَدَ، اور حاسد کے شر سے جب وہ حسد کرے۔